السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو نیو اردو سٹوری۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خچر کا کیا نام تھا اور یہ کس نے آپ کو تحفہ دیا تھا؟ جواب: دلدل شاہ مصر مقوقس نے۔ سوال: دشت تو دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، بتائیں بحر ظلمات میں گھوڑا کس نے ڈالا تھا؟ جواب: حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال: شیخ الاسلام کن کو کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال: سب سے پہلے بیعت رضوان کرنے والے صحابی کا نام بتائیں۔ جواب: سمان ابن سنان الاسدی۔ سوال: مدینہ ہجرت کرنے والے سب سے پہلے صحابی کا نام بتائیں۔ جواب: حضرت ابو مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ۔